السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شوکت۔ خبر شامل کرتے ہیں عارف والا سے۔ عارف والا میں پرانا تھانہ روڈ پر گزشتہ رات تیز رفتار ویگن اور کار درخت سے جا ٹکرائی۔ مزید اس حوالے سے رپورٹ کریں گے تحصیل رپورٹر انیس احمد بٹ۔ جی بالکل، عارف والا پرانا تھانہ روڈ پر گزشتہ رات تیز رفتار ویگن اور کار درخت سے جا ٹکرائی۔ واقعہ میں دو بھائی سمیت تین افراد جاں بحق، جو کہ چک ہوتا کے رہائشی بتائے جاتے ہیں، جن میں محمد حسین ولد معین، غلام رسول ولد نصیر موقع پر، اور محمد حسین تحصیل ہیڈ کوارٹر عارف والا پہنچ کر جان کی بازی ہار گیا۔ ریسکیو 1122 نے فوری موقع پر پہنچ کر میتوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر پہنچا دیا۔ جی